ایک دفعہ کا ذکر ہے، دو آدمی ہے کل میں دعا مانگنے کے لیے گئے، ان میں ایک فریسی تھا اور دوسرا محصول لینے والا۔ فریسی اکیلا ہی آگے بڑھ کر دعا مانگنے لگا، خداوند میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ میں دوسروں کی مانند نہ تو لالچی، نہ بددیانت اور نہ ہی زانی ہوں۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ اس محصول لینے والے کی طرح نہیں ہوں۔ ہفتے میں دو دفعہ میں روزہ بھی رکھتا ہوں اور اپنی آمدن پر دیقی بھی دیتا ہوں، مگر محصول لینے والا دور کھڑے ہو کر آسمان کی طرف آنکھیں اٹھائے بغیر چھاتی پیٹ پیٹ کر کہنے لگا، اے خدا مجھ گناہگار پر رحم فرما۔ میں تمہیں بتاتا ہوں، فریسی نہیں بلکہ محصول لینے والا خداوند کی نظر میں راست باز ٹھہر کر کر گیا۔ جو کوئی بھی اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اسے نیچے دکھایا جائے گا، اور جو اپنے آپ کو نیچا سمجھتا ہے اسے عظمتیں ملیں گی۔